یہ جو ابھی خالد بات کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اس ایک کام کو تو ہم کر رہے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور بھی ایشوز ہیں. وارڈر بورڈ کے پاس زمینیں ہیں, ٹائٹل نہیں ہے. کے ایم سی کے پاس زمینیں ہیں, ٹائٹل نہیں ہے. کے ڈی اے کے پاس زمین ہے, ٹائٹل نہیں ہے. میں کہتا ہوں سب کا مسئلہ حل کر سکتے ہیں, اس میں تو دو رائے ہو نہیں سکتی. اس میں تو کوئی نہیں. اور میں نے اس میں کافی کام کیا ہے. کے ڈی میں آپ کو پتا کے ایم سی میں میں نے پورا ایسٹ مینجمنٹ سسٹم بنایا ہوا جو ان کی ساری پروپرٹی. اچھا اس میں ابھی کام یہ ہو گیا کہ پہلا جو بلا لیں ریکارڈ دیکھ لیں, جو ضرورت اگر بورڈ میں ملے تو ہم وہاں پر بھی بس سب نکال لیں. ان کی ضرورت پڑے گی جیسے, لیکن یہ ٹیسٹ سب شاید پڑ جائے. اچھا اگر وہ ڈیولپ کرنا, اچھا یہ تو ایک ایشو ہو گیا. اب دوسرا جو آپ بات کریں جی ہماری تھی جی جی, اس کا کوئی پکا کھاتا آپ کے پاس ہے؟ پکا کھاتا ہمارے پاس ہے کہ یہ 828 کی تمام زمین کراؤن ہے.